السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ جیسے کہ آپ احباب نے اعلان سن لیا کہ استاذ العلماء یادگار اسلاف حضرت مولانا ظفر احمد قاسم صاحب رحمۃ اللہ علیہ انتقال فرما چکے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت جی کی نماز جنازہ کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے۔ آپ کی نماز جنازہ حضرت کے ہی قائم کردہ ادارہ جامعہ خالد بن ولید اڈا ٹھینگی کے اندر ہی ادا کیا جائے گا۔ کس وقت جنازہ ہوگا؟ تو نماز مغرب کے بعد، یعنی آج 9 ستمبر بروز جمعۃ المبارک نماز مغرب کے بعد حضرت کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ یہ وہاڑی سے کچھ فاصلے پر ہے اڈا ٹھینگی، حضرت کا بہت بڑا وہاں پہ ادارہ ہے، تقریباً وہاں کے ہر خاص و عام لوگ جانتے ہیں۔ جو احباب شرکت کر سکیں وہ ضرور شرکت کریں، اس لیے کہ ایسے جنازے یقیناً ہمارے لیے باعث نجات ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے۔